हेलो दोस्तों, ये वीडियो मैं स्पेशली पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान जो है मकबूजा वहाँ के लोगों के लिए बना रहा हूँ। देखें, हमारी जो लोग हैं वो इस वक्त बड़ी मुसीबत में हैं। एक तो मसला ये है कि हम ग़ुलाम हैं, हम कॉलोनी है पाकिस्तान की, लिहाजा पाकिस्तान से ये तवक्को करना कि वो हमारे लिए कोई अच्छा सोचेगा, ये तो बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है। अब मसला ये है कि आज मैंने रिपोर्ट की है कि जो घांचे हैं वहाँ बलगार में गेहूं नहीं मिल रहा और चोरी कर रहे हैं। गेहूं कोटे में से चोरी कर रहे हैं। 22 बोरियां जो है वो चोरी कर रहे हैं। 9,000 किलो आटा हमारा गेहूं चोरी कर रहे हैं। एनीवे, उसको छोड़ें। जो वजह है मैंने ये वीडियो बनाने की वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रियां हैं, यानी दवाइयाँ बनाने वाली जो फैक्ट्रियाँ हैं, वो बंद हो गई हैं। और आज उनकी फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन जो है, उनके जो चेयरमैन हैं, उन्होंने बयान दिया है कि हम अब मज़ीद जो है वो दवाइयाँ पाकिस्तान में नहीं बना सकते। उसकी दो वजह है गालबन। एक तो ये है, मेन वजह उन्होंने जो बताई कि रॉ मटीरियल जो है, यानी ख़ाम माल दवाइयाँ बनाने के लिए जो है, केमिकल्स वगैरह और चीज़ें वो इंपोर्ट नहीं हो रही। और दूसरा, ज़ाहिर है हम जानते हैं कि स्टेट बैंक जो है वो नई एलसीज नहीं खोल रहा और पाकिस्तान के पास डॉलर में पेमेंट करने के लिए डॉलर्स नहीं हैं। तो ऐसे में मैं चाहूँगा कि कुछ दवाइयाँ हैं जो मैं चाहता हूँ आप लोग नोट कर लें, और ये दवाइयाँ आप ख़रीद के रख लें। और ज़ाहिर है जब आप दवाइयाँ ख़रीदेंगे तो इनकी एक्सपायरी डेट ज़रूर पढ़ लें। तो कम से कम 2 साल 3 साल की एक्सपायरी डेट होनी चाहिए उस पर। इन दवाइयों को आप कोशिश करें कि धूप से बचा के और गर्माइश से, यानी चूल्हे के पास ना रखें, किचन में ना रखें, बल्कि किसी ऐसी जगह पे रखें जहाँ शेड हो, यानी साया हो, या अलमारी में रखें। सबसे पहले तो पैरासीटामोल है 500 मिलीग्राम। ये उस वक्त इस्तेमाल की जाती है जब इंसान को बुखार हो, तो 2 गोलियाँ 6-6 घंटे के बाद आप ले सकते हैं बुखार के लिए। सर दर्द वगैरह जो है, इनके लिए कुछ लोग पैरासीटामोल या पैनाडोल लेते हैं। पैनाडोल और पैरासीटामोल एक ही चीज़ है। जो असल दवाई है उसका वो पैरासीटामोल है, लेकिन मुख्तलिफ कंपनियां चूँकि बनाती हैं तो किसी ने इसका नाम पैनाडोल रखा है, किसी ने कुछ रखा है, किसी ने कुछ। अंदर जो है इसके वो पैरासीटामोल ही है। तो कुछ लोग सर दर्द के लिए भी पैरासीटामोल लेते हैं, या कमर दर्द के लिए, या जोड़ों के दर्द के लिए, लेकिन इसका असल काम जो है पैरासीटामोल का वो बुखार तोड़ना है। और अगर इसके साथ बुखार बहुत ज़्यादा तेज़ हो तो आप आधी गोली एस्प्रिन की भी ले सकते हैं। और एस्प्रिन जो है वो लेने से पहले आप इस बात का ख्याल रखें कि आपको मैदे में कोई तकलीफ़ ना हो, क्योंकि एस्प्रिन जो है वो अगर मैदे में अल्सर्स हों या इस किस्म की तकलीफ़ हो तो वो ब्लीडिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि खून को पतला करती है ये। तो एक तो पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम के जितने पत्ते मिलते हैं, या जितनी भी आप ले सकते हैं, वो लेके आप अपने पास सेफ रखें। दूसरी गोली जो है वो, उसको एवल भी कहते हैं, पिरिटोन भी कहते हैं। बेसिकली ये एंटी हिस्टामिन है, यानी जिन जैसे लोगों को छींकें आती हैं ना, इसको छींकों वाली गोली भी कहते हैं। पाकिस्तान में है फीवर बहुत ज़्यादा है, कश्मीर में तो, और गिलगित बल्तिस्तान में तो वो एंटी एलर्जी ये गोली होती है। और ये 10 मिलीग्राम की एक गोली है। और ये अगर आपको नज़ला हो या ज़ुकाम हो तो आप रात को एक पिरिटोन की गोली जो है वो ले सकते हैं। इसके अलावा ख़ारिश अगर है, आपको हो जाए कहीं, तो उसके लिए भी ये एंटी हिस्टामिन जो है टैबलेट जो है ये काम आ सकती है और ख़ारिश को भी दूर कर सकती है। एलर्जी में भी यह काम आती है, एक्जिमा हो तो उसमें भी काम आती है। तीसरी जो दवाई है वो टेट्रासाइक्लिन के कैप्सूल हैं। टेट्रासाइक्लिन जो है ये भी 250 मिलीग्राम में भी मिलते हैं और 500 में भी मिलते हैं। तो अगर आपको गला ख़राब है या इस तरह की चीज़ है तो आप पहली डोज जो है वो आप 500 मिलीग्राम टेट्रासाइक्लिन की लेके, तो फिर 6-6 घंटे के बाद आप जो है वो ले सकते हैं इसको 5 दिन के लिए। टेट्रासाइक्लिन के कैप्सूल्स, टेरामाइसिन भी कहते हैं इसको। बच्चों के लिए जो है वो जो शीर खार बच्चे होते हैं, दूध पीते बच्चे, आम तौर पे उनको थ्रश निकल आता है
زبان کے اوپر چھوٹے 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 باریک دانے نکل آتے ہیں. اس کے لیے نیلسٹیٹن ہوتا ہے ایک ڈراپس. تو وہ نیلسٹیٹن ڈراپس آپ اگین میں کہوں گا ایکسپائری ڈیٹ پڑھ کے وہ ڈراپس لے سکتے ہیں. اور وہ نیلسٹیٹن کے جو ڈراپس ہیں میرے زمانے میں تو وہ یلو کلر کی اس کی پیکنگ ہوتی تھی. اس کی آپ 8 قطرے جو ہے اس پہ لکھا ہوگا سارا عمر کے حساب سے وزن کے حساب سے. لیکن اگر آپ دن میں ایک دفعہ 8 قطرے بچے کو دیں تو وہ تھرش اس کی ختم ہو جائے گی. اسی طرح سے اور دوائیاں ہیں جن میں فیرازولیڈون ہے جس کو فروکسن بھی کہتے ہیں. یہ اگر پیٹ خراب ہوتا ہے تو اس میں استعمال ہوتی ہے. اور اگر ٹائیفائڈ ہو تو اس کے لیے کلورومائسٹین یا کلوروفینیکول جو ہے یہ لی جاتی ہے. ایک سیکنڈ یہ فون میں لے لوں. ہیلو جی نمستے. جی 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 ہاں دے سکتے ہیں دے سکتے ہیں بالکل دے سکتے ہیں. اوکے. ہاں نہیں دے رہا ہے تو وہ آپ مجھے پھر لنک بھیج دیں اس کا زوم کا یا جو بھی ہے کیسے کنیکٹ کریں گے. اوکے تھینک یو تھینک یو تھینک یو. اوکے. تو وہ ابھی یہ ریڈیو مالیہ پہ میں نے خبر دی ہے نا کہ فارماسیوٹیکل انڈسٹریز جو ہے وہ بند ہو رہی ہیں. تو انڈیا سے ٹی وی چینل سے فون آیا ہے کہ جی 4 بجے آپ کا انٹرویو کرنا ہے تو 15 منٹ رہ گئے. اینی وے اچھا اگر آپ ٹائیفائڈ ہے کسی کو ہوتا ہے تو اس میں آپ کلوروفینیکول یا کلورومائسٹین وہ جیسا میں نے کہا ایک ہی چیز ہے. 500 ملی گرام کے کیپسول ہوتے ہیں یا 250 ملی گرام کے اگر کیپسول ہیں تو 2 نہیں تو 500 ملی گرام کا ایک کیپسول صبح دوپہر شام. اس کے ساتھ فیرازولیڈون جو میں نے بتائی ہے فروکسن یہ اورنج کلر کی یلو کلر کی ٹیبلٹ ہوتی ہے. یہ ساتھ اگر آپ کنین کی گولی وہ بھی ایک لے لیں دن میں ایک اور اس کے ساتھ پیراسیٹامول حسب ضرورت بخار کے لیے وہ لیں تو یہ ایک رجیم ہے دوائی کی. اس سے ٹائیفائڈ کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے. تو یہ چیزیں لے کے گھر میں رکھیں. کلوروفینیکول کے علاوہ ہیلو جی جی ٹھیک ہے بولیے جلدی. ہاں جی ہاں 4:30 کر لیں. اوکے اوکے بھائی اوکے. تو وہ یہ اب میں نے اس لیے یہ ایڈٹ نہیں کیا بیچ میں سے کہ آپ کو اندازہ ہو کہ مصروفیت کتنی چل رہی ہے اور ہمارا کام جو ہے وہ کتنا ایکٹیو ہے. بہرحال یہ دوائیاں تو لینا. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی اور پوچھنا ہے میڈیکل اپینین لینی ہے کہ تو وہ آپ مجھے کمنٹس میں کر سکتے ہیں اور پی او جے کے اور پی او جی بی کے لوگ اور میں ان کو جواب دے سکتا ہوں. اس کا کوشش کروں گا. اس کے علاوہ پٹیاں بھی لے کے رکھ لیں. جو پٹی نہیں کرتے پٹیاں بھی لے کے رکھ لیں. اسپرٹ کی ایک بوتل گھر میں رکھیں. ڈیٹول رکھیں. یہ چیزیں جو ہے بہت ضروری ہیں رکھنے کے لیے. اور اگر خون کی کمی ہے بچوں میں اور بچے روتے ہیں عام طور پر بچے جو ہے وہ روتے ہیں اگر ان میں بی کمپلیکس کی کمی ہو تو ان کے لیے آپ جو ہے وہ دوائیوں کی دکان پہ جائیں تو وہاں سے آپ ایک تو ان سے کہیں کہ آپ کو آئرن ڈراپس دیں. وہ 1 قطرہ آپ نے دن میں ایک دفعہ بچے کو چمچی میں دودھ ڈال کے اس میں ملا کے تو پلانا ہے. اس کے علاوہ ملٹی وٹامن ڈراپس بھی ملتے ہیں وہ بھی لیں. اس میں لکھا ہوا ہے عمر کے حساب سے کیسے بچوں کو دینے ہیں. بچے 3 وجہ سے روتے ہیں ویسے. نمبر 1 تو بچہ روتا ہے بھوک کی وجہ سے. نمبر 2 بچہ روتا ہے اگر اس کے کان میں درد ہو. اور نمبر 3 بچہ روتا ہے اگر اس کے پیٹ میں درد ہو. تو وہ کان میں اگر بچہ روتا ہے تو جب بچہ چپ کرتا ہے تو اس کے کان کو ہلکا سا ایسے کھینچے اگر تو بچہ رونا شروع ہو جائے گا. تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کے بچے کے کان میں درد ہے. اسی طرح سے اگر بچے کو بھوک لگی ہے اس کو دودھ دیں وہ چپ کر جاتا ہے تو اس کا مطلب بچے کو بھوک تھی. اور پیٹ جو ہے وہ جب بچہ سانس لیتا ہے تو 2 سانسوں کے بیچ میں پیٹ نیچے جاتا ہے. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں دبا کے
بچے کے پیٹ کو آہستہ سے، اور وہ پھر روتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیٹ میں درد ہے۔ پیٹ میں درد کے لیے بہت سے گھریلو ٹوٹکے موجود ہیں، اور گرائی واٹر بھی دیا جاتا ہے، وہ سارا تو آپ سمجھتے ہیں، لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ دوائیاں ختم ہو رہی ہیں، لہذا آپ لوگ یہ ملیریا کی دوائیاں، ٹائیفائڈ کا میں نے آپ کو بتایا ہے کلورومائسٹین کی کیپسول، فیورازولیڈون یعنی فرکسن ٹیبلٹ، اور ملیریا کے لیے جو ہے کلوروکوین ڈراما، یہ چیزیں رکھیں۔ الٹی کے لیے ڈرامامن ٹیبلٹس ہوتی ہیں، یہ بھی رکھیں گھر میں، اور اس کے علاوہ کف سیرپ جو ہے وہ رکھیں بچوں کے لیے اور اپنے لیے بھی۔ اس کے علاوہ اور بھی جو دوائیاں ہیں، جیسے بچوں کا سیپٹران ہے، وہ لیکوڈ ہوتا ہے سیپٹران کا، ایسے لا کے وہ کرتے ہیں۔ یہ چیزیں اب آپ آہستہ آہستہ جمع کرنا شروع کر دیں، کیونکہ آپ ڈاکٹر کے پاس بھی اب جب جائیں گے کچھ عرصے کے بعد تو ڈاکٹر ڈسپینس نہیں کر سکے گا میڈیسن، کیونکہ بازار میں دوائیاں ہی نہیں ہیں، تو وہ کہاں سے خریدے گا؟ وہ آپ کو نسخہ لکھ کے دے دے گا کہ بی بی یہ جا کے دوائی لے لو۔ بہرحال آج کا پروگرام دیکھنے کا شکریہ۔ کوئی سوال ہو آپ کا میڈیکل سے متعلق تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور 22 اکتوبر کی تیاری کریں، کیونکہ ہم نے اس ملک کے ساتھ اس کی غلامی میں اب نہیں رہنا۔ تھینک یو۔